سیدنا امیر معاویہ صحابی رسول ہے، سیدنا امیر معاویہ کاتب وحی ہیں، سیدنا امیر معاویہ کو جب یہ کہہ دیا گیا سب علماء کی موجودگی میں کہ وہ صحابی رسول ہیں تو ایتھے گل مک گئی، ایتھے گل اچھا بولو مک گئی۔ رہی بات یہ کہ اگر کوئی بندہ حضرت امیر معاویہ کا مقابلہ کرائے مولا علی سے تو اس دلے پر بھی لانتے 70 کروڑ، اس لیے کہ معاویہ صحابی رسول ہیں مگر مولا مرتضیٰ کا مقام ورا ال ورا ال ورا ال ورا پھر بولو اور زور سے بولو، حضرت امیر معاویہ صحابی رسول ہیں لیکن مولا مرتضیٰ ورا ال ورا ہے۔ اور یہ جملہ میرا نہیں ہے، اعلی حضرت بریلوی کا ہے۔ اعلی حضرت بریلوی فرماتے ہیں صاحب معاویہ بھی ہمارے سردار اور مولا حیدر کرار، اور ان دونوں میں مراتب میں فرق ہے بے شمار۔ اچھا بولو اب اون سمجھ آیا جے، تو کسی صحابی کے بارے میں کوئی غلط گل ویسے ہی نہیں کرنی چاہیے، کوئی صحابی بھی ہو۔ حضور نے فرمایا میرے صحابہ سے محبت کرو میری وجہ سے، اور ادھر دوسری طرف اہل بیت ہے مقابلے نہ کرایا ہے۔ لیکن ایک گل کن کھول کے سن لو، جے حضور تک پہنچنا ہے تو اہل بیت تو بغیر نہیں پہنچ پاؤ گے۔ اور ایک اور گل بھی سن لو، صحابہ پاکوں پر بھی اہل بیت کی محبت لازم ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، صحابی تو دور کی بات ہے، مومن ہی نہ رہتا کوئی اگر حسین کے خلاف ہوتا۔ ایک باری پھر سن لو، حضور نے فرمایا من احبہما فقد احبنی ومن ابغدہما فقد ابغدنی، جیڑا انہاں دا ہو گیا ہے وہ میرا ہو گیا ہے، تو جیڑا انہاں دا نہیں وہ میرا بھی۔ حضرت امیر معاویہ نے جب حضرت علی سے اختلاف کیا، اس سارے عرصے میں عام حضرت امیر معاویہ کے ساتھ نہیں ہے، ادھر میرے حال تکو لک ایٹ می مائی ڈیئر برادرز اینڈ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ مائی ڈیئر پیارے عظیم، جس عرصے میں حضرت امیر معاویہ نے حضرت علی کے ساتھ ٹکراؤ رکھا تب ہم علی کے ساتھ ہیں۔ اچھا بولو کس کے ساتھ ہیں؟ اور جیسے ہی امام حسن نے صلح کی، جیسے ہی امام حسن نے، تو قبلہ ہم حسن کے پیچھے معاویہ پاک سے ہم نے بھی صلح کی ہے۔ ہن آکھو نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری یا علی۔ ہن میں نعرہ ماردا اک دی ٹھنڈک دل دا چین، اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین، جدہ ہاتھ ٹوٹے ہیں نہیں وہ کھڑا کرنا ہے، دو میں ہی کھڑے کرنا ہے تو زور پورا مارنا ہے۔ اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین، اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین، یا حسن یا حسین۔ تو حضرت امیر معاویہ کے بارے میں کوئی خلل ملل نہیں، پھر بولو۔ لیکن یہ گڑ بڑ کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بعض لوگ مولا مرتضیٰ کی ٹکر پہ لاتے ہیں، یہ بات درست نہیں ہے، پھر بولو کسی سنی کا یہ عقیدہ نہیں ہے۔ ہاں حضرت امیر معاویہ کو جو بندہ برا بھلا بولے وہ بھی سنی، اور صحابہ میں سے کسی اور کے بارے میں بھی کوئی غلط جملہ کہے تو وہ بھی سنی، صحابی بھی مصطفیٰ کے، اہل بیت بھی مصطفیٰ کا۔ لیکن یہ بات ضرور ہے کہ اہل بیت پر صحابہ نے اپنی جان قربان کی ہے۔ اے حسنین کریمین کا جڑا مسئلہ ہے، ابو بکر صدیق پاک نے حضرت امام حسن کو یوں پکڑ کے اچھالا اور اچھال کے فرمایا تجھ پر میری ماں بھی قربان میرا باپ بھی قربان۔ بے شک بے شک۔ تو حضرت معاویہ نے، ادھر میری طرف دیکھیں، حضرت معاویہ نے 6 لاکھ درہم، کتنا درہم، امام حسن کو پیش کیا لاکر، اور انہوں نے وہ نظر قبول کی۔
یہ نظر پیش کی. کیا پیش کیا؟ نظر پیش. اچھا بولو ہوں. اللہ جانے تساں عزم کر جاؤ میرے جملے. یہ بھی رولا ہی ہے. میں اختلافات سے اصل میں بچنا چاہتا ہوں. تساں سمجھ دینا ہوں ہوں. یہ جڑی میں گل کرن لگا ہوں یہ تحقیق گھر جا کے کریا ہے. 6 لاکھ درم لے کے آئے ہوں. گیا میں بہ ہوں 5 منٹ میری طرفوں. 6 لاکھ درم حضرت امیر معاویہ لے کر آئے تو جدو دیتے نے نا امام حسن نو تو دل وچ خیال انہوں نے گزریا کہ دنیا وچ کوئی اور جنا بھی یہ ہو جا ہے جڑا اتنی قیمتی نظر پیش کرے گا تو اتنی زیادہ نظر پیش کرے گا. اتنے میں حضرت امام حسن پاک کا ایک خادم آیا. انہیں آیا تو انہیں نالین شریف پڑھ کے نا اے جی اپنا دامن تولیا نہیں ہو یار اے دامن. اس نے امام حسن کی نالین پر اپنا دامن رگڑا. اللہ اکبر. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں نالین صاف کی. آہا کپڑے کو برکت بخشی جی. سبحان اللہ سبحان اللہ. بندے کا پتر نہ سمجھنا ہوں ہی نہیں بندے کا پتر جی. صاف ادھر ادھر کوئی صفائی کرے گا جہاں جہاں کی نگاہ صاف کر دیتی ہے. میرے بچیوں انہوں نے دامن اپنا رگڑا نالین سے امام حسن کی نالین سے برکت لینے کے لیے کہ جو مٹی کے ذرے چوم رہے ہیں نالین حسن کو تو وہ ذرے لے لے میں اپنے دامن میں لے لوں. تو جدوں انہیں اینج کر کے ساتھ اینج رگڑے نا کپڑا امام حسن کے پاس وہ پیسے تھے 6 لاکھ. ذرا میں اچا سن رہا ہوں 6 لاکھ. تساں بھی بولو ڈورا شورا میں کوئی نہ پر میں اور اچھا سننا یہ گل کتنے 6 لاکھ درہم. حضرت معاویہ بھی ادھر ہی تھے. حضرت تو امام حسن بھی ادھر ہی تھے تو انہوں نے دل میں خیال گزریا کہ میں نے اتنی خدمت پیش کی ہے تو حضرت نے جب ابھی وہ منہ سے نہیں بولے چلو پنجابی چ کر لیندے ہیں منہ چوں نہیں بولے جدوں انہیں دامن رگڑیا نا آنا لینے تو حضرت نے اس کی طرف دیکھ کر فرمایا یہ 6 لاکھ تیرے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ. یہ 6 لاکھ تیرے. تو پھرے ہنج پھرے ہن بھی مینوں بھی تکو ہنج پھر کے امام حسن نے حضرت معاویہ سے کہا پیارے تیری ماں کا نام ہندہ ہے اور میری ماں کا نام فاطمہ ہے. ایڈے پیسے تے اساں اپنی نالین اٹھان والے کو دے دیتے ہیں. ہن بولو نعرہ حیدری یا علی. نعرہ حیدری یا علی. نعرہ تحقیر حق جاریہ. نعرہ تحقیر حق جاریہ. نعرہ تحقیر حق جاریہ. نعرہ حیدری یا علی. نعرہ حیدری یا علی. حیدر حیدر حیدر. دونوں ہاتھ اٹھا کے دل لگا کے حیدر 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 حیدر. واہ واہ. حیدر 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 حیدر. واہ واہ. جنتی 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 جنتی. گل ہو رہے کہ سارے جنتی برابر تے سارے صحابی بھی برابر. ہاں ہر صحابی نبی جنتی جنتی کہنے دے نال اے گل سمجھنی بھی ضروری ہے. اچھا بولو. ہاں جی تساں کہہ سکتے سارے جنتی ہیں تو سارے برابر ہیں. حضور نے فرمایا ایک بندہ ہے میری امت میں قیامت کے دن آئے گا جنت کے آٹھوں دروازے تڑپیں گے. واہ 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 واہ. ہر دروازہ کہے گا میرے بھی چلنگو میرے بھی چلنگو.
حضرت ابو بکر صدیق اٹھ کے کام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضور ابو بکر پاک اٹھے انہاں عرض کی تھی میری جان قربان میرے آقا کون ہے ہو اور میں عرض ہوں آہا سبحان اللہ میں تو یہی سمجھتا ہوں آہا تو صحیح ہو میں تو یہ سمجھتا ہوں وہ اچھا بولو اور ان سنو حضرت عمر دی جان حضور نے فرمایا میں نے جنت میں محل دیکھا اتنا بڑا محل جنت میں دوسرا محل کوئی واہ اے لش پش زمرد اور یاقوت کا جبریل نو میں پوچھا کیدا محل ہے انہوں نے کہا ہاشمی جوان دا او میں کہا ہاشمی تو میں آپ ہاں انہوں نے کہا حضور اے تواڈیاں نال این اٹھانے والا عمر نہیں آہا اے اے محل او دا ہے تواڈے محل تے تے اکھ ٹک ہی نہیں سکدی آہا ہن سنو تیجے جنے دی گل حضور نے فرمایا ایک رات کو صحابہ کرام نے دیے بہت زیادہ روشن کیے مسجد میں ٹم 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 روشنی ایک جنا باہروں آیا عربی اسے کہتے ہیں تو اس نے آ کر عرض کی حضور جنت میں ایسے روشنی ہوگی حضور نے ایسے مجمع کو دیکھا اور دیکھ کر عثمان غنی پر نظر فرمائی فرمایا کہاں ہے عثمان یا رسول اللہ لبیک فرمایا سنو اس بندے سے فرمایا جس نے کہا جنت میں روشنی ہوگی اللہ فرمایا جدو اے میرا یار عثمان جنت میں جے ہن پیر کرے گا ایدے منہ چو اور روشنی نکلے گی کہ جنت پوری جگمگ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بے سبحان اللہ اور چوتھے یار دی گل سنو حق کے اے میرا یار اللہ اس کا نام حیدر علی حیدر کرار ہے اللہ فرمایا حوض کوثر پر جام میں بھروں گا واہ علی کے ہاتھ میں جھنڈا بھی ہوگا ڈنڈا بھی ہوگا اعلی حضرت بریلوی لفظ انہوں نے دینے ڈنڈے والے بھی انہوں نے اس کو محبت کس کو محبت اعلی اور زور دا اور اونچا ہوئے بھائیو کس کو محبت کس کو محبت اعلی حضرت کس کو محبت کس کو محبت اعلی حضرت ذرا زور سے آخر میں بول دو عشق و محبت اعلی حضرت حضرت اعلی بریلوی یہ حدیث بیان کرتے ہیں فرماتے ہیں حضور نے فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے فرمایا کہ یہ علی حوض کوثر پر جام بھروں گا میں اور پیالے بھر بھر کے میں علی نو دیا گا اور علی کو کہوں گا تیری مرضی جسے چاہ پلا جسے چاہ ڈنڈا مار کے بگا دے اللہ یہ جملے اعلی حضرت بریلوی کے اور ان کے اپنے نہیں ہیں حدیث کے ہیں اور فرمایا علی اخی فی دنیا والآخرہ تو یوں سارے جنتی ہیں لیکن حضرت ابوبکر صدیق کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے تڑپیں گے کسی اور کے لیے نہیں اور ساری جنت مولا علی کا مشتاق ہے کوئی دوسرا اس طرح نہیں حضرت عمر فاروق کا محل سب سے بلند بالا ہے صحابہ کرام کے مدارج ہیں سارے کے سارے صحابی جنتی ہیں البتہ جنتی ہونے میں بھی ان کی شان وکھو وکھ ہے اب سمجھ آ گئی جی ہوں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا مسئلہ سمجھ آ گیا بھائی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں اور صحابی ہونے کے بعد پوری امت میں کوئی غوث بھی کتب بھی ابدال بھی کلندر بھی اس گھوڑے کے پاؤں کی مٹی برابر نہیں ہے جس پر کوئی صحابی بیٹھا ہوا ہو بہت اچھے واہ مسئلہ کلیئر ہو گیا رہی گل اے کہ کوئی بندہ اے آکھے کہ نہیں مولا علی دے نال ٹکراؤ ہوئے تو ایسا بھی ہرگز نہیں نہیں ہو سکتا علی ہے اور دیگر صحابہ کا اپنا بلند و بالا مرتبہ ہے اہل بیت کی اپنی شان ہے تو ہے نے نور تیرا سب گھرانہ نور کا واہ واہ تیری واہ نسل پاک میں ہے بچہ نور کا ہر ایک صحابی جس پر جان قربان کرتا ہے وہ اہل بیت مصطفیٰ ہے سبحان لو جی اور وما علینا الا البلاغ المبین سبحان